एक बड़ी खबर आ रही है जो पूंछ और शोपियान को आपस में मिलाता है मगर रोड उसको यातायात के लिए खोल दिया जाएगा। हालांकि आपको पता ही होगा कि जब पहले यहाँ पे बर्फबारी होती थी तो तकरीबन 6 महीने के बाद मगर रोड को जो है यातायात के लिए खोल दिया जाता था और शोपियान के लोग जो है आपस में तिजारत भी करते थे और इसी रास्ते से जो है जो नोमैडिक्स है, हालांकि जो खाना बदोश लोग हैं वो भी तिजारत इसी रास्ते से करते थे क्योंकि उनको आसानी होती है यहाँ से पूंछ जाना और पूंछ से वापस आना। यह एक अच्छी पहल भी है गवर्नमेंट की तरफ से, खासकर जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेटर शोपियान है उसका हम शुक्रिया अदा करते हैं क्योंकि उन्होंने फिलफोर जो है इस पर कदम उठाया। हालांकि यहाँ की जो सिविल सोसाइटी है उन्होंने बार बार जो है इल्तिजा किया था, रिक्वेस्ट की जा रही थी कि मगर रोड को जल्द खोलना चाहिए ताकि क्योंकि यहाँ पे जो है अगर हम हुरपुरा की बात करेंगे या इसके आसपास जो इलाके हैं वो काफ़ी गरीबी की ज़िंदगी बसर कर रहे हैं और उनका गुजारा भी इसी मगर रोड से होता है। इस हवाले से हम बात करेंगे आज जो हमारे साथ है सिविल सोसाइटी के कारकुन, हालांकि जो है बखूबी आप जानते होंगे मिठा गुतू साहब, इससे हम बात करेंगे, इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि कितना अच्छा फ़ायदेमंद स्टेप ये है जो हुकूमत ने आज यहाँ पे उठाया है। गुतू साहब आपका खैर मकदम हम करते हैं, आपसे जानना चाहेंगे कि जिस तरीके से आपने पिछले कई सालों से लगातार एडमिनिस्ट्रेशन को, ये खासकर एनजी इंतज़ामिया को भी, जो यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन है उनको भी, पूंछ की एडमिनिस्ट्रेशन है उनको भी जो है ये बार बार जो है इस रोड को खोला जाए ताकि, क्योंकि जब 6 महीने तक इस रोड को बंद रखा जा रहा था तो तब यहाँ के जो लोग हैं उनको काफ़ी परेशानी और ख़ासकर नुकसान उठाना पड़ रहा था। तो आपसे जानना चाहेंगे कि कितना फ़ायदेमंद है जो अब ये रोड खुलने वाला है इतनी जल्द। देखिए सर, पहले हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने ये जो इस रोड के बारे में बात की है कि ये जो हमारा मगर रोड है ये राजौरी, पुंछ और शोपियान के लोगों को आपस में मिलाता है और अब तो ये कई सालों से खुला हुआ है, इसमें हमारा तिजारत भी बढ़ रहा है। तो हमारे जो दुकानदार साहिबान हैं उनकी भी यही गुजारिश रहती है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से कि इस रोड को खोला जाए। अगरचे मरकज़ी सरकार ने भी इस पर बहुत बड़ा इकदाम उठाया है कि टनल की एक मंजूरी भी हो गई, उसका DPR भी बन गया, मगर अभी तक काम उस पर शुरू नहीं हुआ क्योंकि ये मुतबादिल रोड है, NH44 का ये मुतबादिल रोड है हमारा मगर रोड। अगर इस पर टनल बन जाती तो ये 12 महीने खुला रहता तो इससे हमारी जो माशत है तो उसमें भी सुधार आ सकता था। और आपने देखा अभी 2 दिन पहले जो प्रेडिक्शन थी तो बर्फ़बारी हुई, हमारे अपर रीचस एरिया में बहुत ज़्यादा बर्फ़बारी हो रही थी, चाहे हुरपुरा से ही बर्फ़ गिर रही थी जो कि पीर की गली तक बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ी थी। मगर हमारे जो DC साहब हैं उसका हम तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। वो एक काबिल एहतराम हमारे DC साहब हैं जिन्होंने इस पे ज़ाती दिलचस्पी लेके मगर रोड को खोलने की कोशिश की है और कल ही उन्होंने अपना जो ऑपरेशन है शोपियान से पीर गली तक वो मुकम्मल किया है। तो हम लोग इसका शुक्रिया इसलिए अदा करते हैं क्योंकि इसको जो हमारी जो इससे बहुत बड़ी इकनॉमी जुड़ी हुई है इस रोड से, हमारे जो दुकानदार हजरात हैं और हमारे जो ताजिर हजरात हैं उनसे आपस में एक रिश्ता है राजौरी और पुंछ के लोगों को। तो इससे हमारी जो कारोबार है इससे ये रीढ़ की हड्डी की मानंद ये काम कर रहा है हमारा मगर रोड। तो हम आपके माध्यम से ही ये बात DC साहब तक पहुंचाना चाहते हैं कि आप इसमें अपनी ज़ाती दिलचस्पी दिखाकर इसमें जो टनल का DPR जो बना हुआ है इसमें आप अपनी ज़ाती दिलचस्पी लेके इस पर काम शुरू करवा दीजिए। 2 दिन में इसको खोला गया तो हम सारे शोपियान के लोग अपने डिप्टी कमिश्नर शोपियान के बहुत ही शुक्रगुजार और मशकूर हैं क्योंकि उसको ये फिक्र लाहक है कि हमारे दुकानदार हजरात परेशान हो रहे हैं, हमारे जो बच्चे जो बाहर पढ़ रहे हैं उनको भी बहुत दिक्कत हो रही है, जो गुलाम शाह बादशाह यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं उनको भी बहुत दिक्कत हो रही थी। तो इसलिए DC साहब ने ये बहुत बड़ा इकदाम उठाया है और इसके लिए हम शुक्रिया अदा करते हैं। लेकिन अगर हम बात करें कि इस रोड तो क्या लग रहा है आपको कि आज यहाँ पे बर्फबारी हुई, उसको हटाया गया तो रोड को चलने फिरने के लायक जो है बनाया गया,
لیکن کیونکہ ایسی بھی معلومات ہیں جو پوچھ کے سائڈ سے ہیں، ابھی تک اس میں جو ہے برف نہیں ہٹائی گئی ہے، وہ کلیئر نہیں کیا گیا. تو اس ضمن میں آپ کی کیا میسیج رہے گی جو ہمارے وہاں پہ ڈپٹی کمشنر ہیں چودھری یاسین صاحب، آپ گزارش ہے؟ دیکھیے سر، اس چودھری یاسین صاحب کو بھی یہ دیکھنا ہے کہ یہ روڈ کتنا اہم روڈ ہے. ہم اس کو اپنی طرف سے ہاتھ جوڑ کے گزارش کر رہے ہیں چودھری یاسین صاحب کو، آپ بھی جلد اس میں ایک آپریشنل ٹیم لائیے، کیونکہ سنو کلیئرنس کا کام آپ بھی جلد از جلد ختم کیجیے. جس طرح ہمارے جو قابل احترام ڈپٹی کمشنر صاحب نے راتوں رات اس کو اپنی طرف سے پورا برف صاف کر کے اس کو آمد رفت کے قابل بنا دیا، اسی لیے وہاں کے ڈی سی صاحب کو ایڈمنسٹریشن جو رجوری کی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے، پولیس کی ایڈمنسٹریشن ہے، اس کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ ہمارے جو لڑکے اسی روڈ پہ سفر کر رہے ہیں ان کو کوئی دقت نہ آ جائے. تو یہی ہم آپ کی مادھیم سے وہاں کے ڈی سی صاحب سے یہی گزارش کرتے ہیں کہ آپ بھی اپنا یہ ٹیم اس میں لگا کر اس کو جلد از جلد کھولا جائے. آخر پر آپ سے جانا چاہیں گے، کیونکہ یہ پتہ ہی ہے کہ راستے میں کسی جگہ رکنے کا انتظام نہیں ہے، آخر کچھ لفظوں میں آپ یہ بتا دیجئے، کیونکہ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ جب ہماری گاڑی کسی جگہ بند پڑتی ہے یا خراب ہو جاتی ہے خدا نخواستہ، رات کے دوران ہمیں موبائل کنیکٹیوٹی نہیں ملتی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اگر کوئی لیڈیز ہوتی ہیں اس کے لیے کسی جگہ بیسک فیسلٹی نہیں ہے، واش رومز نہیں بنائے گئے ہیں جہاں پہ وہ جا سکے، رہنے کے لیے کسی جگہ کوئی جگہ نہیں ہے جہاں پہ رات کو مسافر رہ سکے، کیونکہ یہ ایسا علاقہ ہے کیونکہ پسیاں گراتی ہیں تو بعد میں وہ گاڑی والے یا وہ جو مسافر ہوتے ہیں وہ کہاں جائیں گے. آپ کی کیا اپیل رہے گی اس ضمن میں جو ہماری ایڈمنسٹریشن ہے، خاص کر مرکزی انتظامیہ منوج سنہا سے، اور جو یہ جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے پونچھ یا شوپیان کی؟ تو آپ سے ضمناً اس پہ جاننا چاہیں گے کہ مختصر میں آپ کیا بتانا چاہتے ہیں؟ دیکھیے سر، جب یہاں آج سے 2 مہینے پہلے یہاں گورنر منوج سنہا جی آئے یہاں ہی ہمارے سرکٹ ہاؤس میں، تو ہم بھی ان سے ملے، سول سوسائٹی ان سے ملنے گئی، ہم نے ان کو ایک میمورنڈم بھی دیا، اسی لیے کیونکہ اگر خدا نخواستہ کوئی بیمار اس راستے میں ہو جائے تو اس کے میڈیکل فیسلٹی نہیں ہے. اور رہی دوسری بات، جو ہمارے بچے پڑھ رہے ہیں، بچیاں باہر پڑھ رہی ہیں، تو ان کے لیے کوئی واش روم کا انتظام نہیں ہے. اور تیسری بات جو یہ ہے کہ موبائل کنیکٹیوٹی اس روڈ پہ کہیں بھی نہیں ہے. تو ہم نے ڈپٹی کمشنر صاحب سے بھی یہ مسئلہ اٹھایا، اس نے ہمیں پورا آشواسن دیا ہے کہ اس میں موبائل کنیکٹیوٹی ہم اسی سال اس کو پورا کریں گے اپنی طرف سے. ہم آپ کی مادھیم سے یہ بات منوج سنہا جی تک پہنچانا چاہتے ہیں کہ اس میں ایک تو موبائل کنیکٹیوٹی ہونی چاہیے، دوسرا اس میں واش روم کی فیسلٹی کسی بھی جگہ نہیں ہے، واش روم ہونی چاہیے، اور تیسری بات جو ہے اس میں ایک کریٹیکل ہسپتال ہونا چاہیے، اور 4x4 ایمبولینس ہونی چاہیے ہمارے ہرپور میں، کیونکہ یہاں بہت زیادہ برف گر رہی، ان کو کوئی دقتوں کا سامنا نہیں کرنا پڑے. تو اگر ان کو ہسپتال کوئی پیشنٹ لانا ہوگا یا کوئی خدا نخواستہ بیمار ہوتا یا ایکسیڈنٹ ہو جاتا، ان کو کوئی پریشانی نہیں ہوتی کہ یہاں شوپیان ڈسٹرکٹ ہسپتال پہنچتے. مگر ہم آپ کے مادھیم سے گورنر منوج سنہا جی سے یہی اپیل کرتے ہیں، ایک کریٹیکل ہسپتال یہاں ہونا چاہیے، کیونکہ یہ لوگوں کی ڈیمانڈ ہے، اور میڈیکل فیسلٹی ہر جگہ ہونی چاہیے. اور تیسری بات، موبائل کنیکٹیوٹی، جب فون کوئی ملانا چاہتے ہیں پیر گلی سے تو فون نہیں لگتا ہے، تو موبائل کنیکٹیوٹی بہت ضرورت ہے یہاں پہ. تو ہم اپنے ہونہار ڈی سی صاحب سے یہی گزارش کرتے ہیں وہ اس میں اپنی ذاتی فکر دکھا کے اس روڈ کو ایسا بنائیے تاکہ آپ کا نام بھی سنہری حروف میں سے لکھا جائے اور شوپیان کے لوگ بھی یہی یاد رکھیں گے. چلو شکریہ میٹھا گوتو صاحب. جیسے کہ آپ جانتے ہو کہ مگر روڈ کو یاتایات کے لیے کھول دیا جائے گا، یہ پہلی بار ہے جب اتنی جلدی مگر روڈ کو کھول دیا جائے گا. حالانکہ یہاں کے لوگ جو ہیں یہ جو قدم اٹھایا ہے ڈپٹی کمشنر شوپیان فضل حسیب صاحب نے، اس کو جو ہے لوگ سراہتے ہیں، اور لوگ چاہتے ہیں کہ اسی طرح مگر روڈ کو جو ہے یاتایات کے لیے 12 مہینے جو ہے کھلا رکھے، تاکہ یہاں کے لوگوں کو مشکلاتوں کا سامنا نہ کرنا پڑے. کیونکہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ اس مگر روڈ جو ہے یہ الٹرنیٹ روڈ ہے جو ہماری N44 ہے، جو سری نگر جموں قومی شہرہ ہے، اس کے بعد جو ہے یہی الٹرنیٹ ایک راستہ ہے، روڈ ہے جو وادی کشمیر کو جو ہے باقی اسٹیٹوں سے ملاتا ہے.
عمر ولی جموں کشمیر لداخ ریجن شوپیان.